अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो जैसा कि आपने मेरे दो लास्ट आपने मेरे व्लॉग देखे थे, उसमें एक वो चुकवाल वाला व्लॉग और दूसरा व्लॉग मेरा वो जो मैंने दोस्तों के साथ गैदरिंग की थी। हम लोग सारे दोस्त मिलकर डिनर पे गए थे। तो वो जो चुकवाल वाला व्लॉग है, चुकवाल वाले व्लॉग में जिस दिन मैं शाम को मुझे अचानक जो है चुकवाल जाना पड़ गया, तो मैं तकरीबन वहाँ पे एक एक दिन के लिए गया था। जब मैं वहाँ से वापस आया जिस दिन, तो उस दिन हम सब दोस्तों का एक प्लान था, रात को हम लोगों ने इकट्ठे होना था। तो सब कुछ बिल्कुल नॉर्मल था, ठीक था बिल्कुल। तकरीबन हम लोगों ने खाना खा लिया था। खाना खा के जैसे हम लोग फ्री हुए, तो वो आपने मेरा व्लॉग देखा होगा। बस वो ये था कि अपना खाने तक ही था जब हम लोगों ने वो खाना खाना था। तो हालांकि वो व्लॉग एक पूरा कंप्लीट व्लॉग मैंने बनाना था, लेकिन जब हम लोगों ने खाना खाया तो उसके बाद मेरी अम्मी की कॉल आ गई। मेरी अम्मी ने कहा मेरी नानी माँ की तबीयत बहुत सख्त ख़राब हो गई है। तो उससे पहले ऐसा कुछ भी नहीं था, मैं बल्कि घर से ही गया था। बिल्कुल सब कुछ नॉर्मल था, ठीक था। मैं तकरीबन उस वक्त जब खाना खा लिया था, मेरी अम्मी की कॉल आई कि तुम जो है घर मत आना, अभी हम लोग हॉस्पिटल लेके जा रहे हैं। बाकी चाचू वगैरह मामू वगैरह आ चुके थे, वो इधर ही थे घर पे ही। तो फिर मैं वहाँ पे तकरीबन ना काफ़ी ज़्यादा मैं अजीब सी मेरी कंडीशन हो गई। हालांकि पहले ऐसा कुछ भी नहीं होता था। नानी माँ को हम हॉस्पिटल लेके जाते थे, वो अपना प्रोसीजर होता था, अपना ड्रिप वगैरह लगती थी, इंजेक्शन लगते थे। तो हम लोग फिर वापस आ जाया करते थे। तो उस दिन थोड़ी सी अजीब सी हालत हो गई मेरी, मैं अपना चुप सा हो गया। तो वो फिर दोस्तों ने चाय भी मंगवा लिया। वो जब चाय आ गई तो फिर अचानक से मैं उठा, मैंने कहा कि नहीं यार, अभी मुझे निकलना है, मेरी नानी माँ की तबीयत ख़राब है। तो फिर मैं वहाँ से चला गया हॉस्पिटल। फिर हम लोग एमरजेंसी में ले गए हॉस्पिटल में। तो जब उनका एमरजेंसी में हम लोगों ने सीटी स्कैन करवाया, तो जो उसका रिज़ल्ट आया, तो उसके बाद क्योंकि रात को तो मोस्टली डॉक्टर्स नहीं होते, ठीक है, जो बड़े हेड वो होते हैं, प्रोफेसर होते हैं, वो डॉक्टर्स नहीं बैठे होते रात को उधर हॉस्पिटल में। एमरजेंसी में उस वक्त रात को सिर्फ नर्सिंग स्टाफ होता है, और वही था। तो उन्हें पता भी नहीं था अभी क्या मेडिसिन देनी है और किस तरह ट्रीट करना है पेशेंट को। वो फिर नानी माँ को उन्होंने कोई ऐसी ड्रिपें लगाई हैं जो वो मतलब हैवी किस्म की डोज थी। तो और नानी भी हमारी काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर भी हो चुकी थी। तो वो उन्हें रिएक्शन कर गई। रिएक्शन जब की तो उन्हें ना अचानक सांस का मसला ना आ गया, सांस रुक गया उनका। तो फिर उन्हें एमरजेंसी हमें आईसीयू में शिफ्ट करना पड़ा, वेंटिलेटर पे। सारी रात वो वेंटिलेटर पे रही हैं। सुबह फिर फर्स्ट टाइम तकरीबन 9 बजे डॉक्टर एक आया है। हालांकि बहुत गंदा निज़ाम है। अल्लाह ताला इनको हिदायत दे, अल्लाह ताला इनको हिदायत दे कि डॉक्टर्स को अवेलेबल होना चाहिए। अगर कोई एमरजेंसी केस अचानक आ जाता है एमरजेंसी या आईसीयू में, तो डॉक्टर को फ़ौरन आना चाहिए, पेशेंट को चेक करना चाहिए, उसके रिलेटेड उसका ट्रीटमेंट शुरू करना चाहिए। सारी रात नानी भी वेंटिलेटर पे रही। सुबह एक डॉक्टर आया, 9-10 बजे डॉक्टर आया, उसने पता नहीं क्या कहा। तो फिर एक और डॉक्टर था, दिमाग का डॉक्टर, सुबह आया। फिर उसके बाद एक और डॉक्टर आया, तो तकरीबन 2 बजे दोपहर को। उसने कहा जी हम देखते हैं, अभी इनको वेंटिलेटर पे रखते हैं, इनको शाम तक हम लोग होश मिलाने की। उन्होंने दरअसल पैसे बनाने होते हैं, उनको पेशेंट की कंडीशन का पता लग चुका होता है। और भाई तुम लोग ट्रीटमेंट करो, जो जो ट्रीटमेंट है, अब वो वेंटिलेटर पे रखा हुआ है, सिर्फ वो इंजेक्शन लगा रहे हैं कि सिर्फ पेशेंट बेहोश रहे, ठीक है। और ताकि उसको जो वेंटिलेटर की वो जो पाइप वगैरह अंदर गए होते हैं सांस की नाली में, उसकी उनको तकलीफ़ ना हो। तो बस वो इंजेक्शन उन्होंने दिए होते हैं, और मुख्तलिफ वो इंजेक्शन मंगवा के दे रहे होते हैं। और खैर छोड़े। तो फिर रात को तकरीबन शाम को तकरीबन 7:30 बजे मैं वापस आ रहा था अम्मी को लेके कि चलो थोड़ा रेस्ट कर लेंगे, तो फिर हम लोग वापस हॉस्पिटल चले जाएंगे। तो वो अभी हम लोग रास्ते में ही थे, तो मेरे मामू की कॉल आ गई कि जो है आप जल्दी से हॉस्पिटल वापस आ जाए। तो उस टाइम तो मैं समझ चुका था। मैंने कहा कि जिस टाइम हम लोग हॉस्पिटल से वापस आ रहे, तो मेरी नानी माँ का जिस्म काफ़ी ज़्यादा ठंडा हो चुका था, और उन्हें उनकी जो सांस है वो भी जो है अपना कम हो रही थी। तो फिर हम लोग गए हॉस्पिटल जल्दी से। तो उस टाइम बस उनके आखिरी सांस ही थे, तो तकरीबन 6-7 मिनट ही गुजरे होंगे। तो बस वो फिर अल्लाह ताला को प्यारी होगी। तो उस वक़्त जो है काफ़ी ज़्यादा हम लोग परेशान हो गए थे, बहुत ज़्यादा। हमारे आखिरी बुज़ुर्ग थी,
میری نانی می اور میری دادی می آپس میں سگی بہنیں تھیں، اور میری دادی می فوت ہوئی تھی 2020 میں سپتمبر میں۔ تو اس وقت بھی میں نے سوچا تھا، اس وقت خیر تو میں بہت کم ولاگز وغیرہ بناتا تھا، اور پتہ نہیں میں کیوں نہیں بناتا تھا، اور میں نے ایک ولاگ بنانا تھا کمبائنڈ، میں نے ولاگ بنانا تھا میری نانی می اور دادی می کا، کہ وہ آپس میں پرانی باتیں، کچھ تھا میرا ارادہ تھا کہ میں نے ولاگ ایک بنانا ہے۔ تو وہ سمجھ لے کہ آپ اچانک جیسے وقت بدل جاتا ہے نا، اچانک آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ لائف آپ کی، آپ مطلب کہ جو سوچ رہے ہوتے ہیں نا۔ اب میں نانی ماں کے فوت ہونے سے پہلے پتہ نہیں میری کیا سوچ تھی، میں کیا سوچ رہا تھا ابھی اگلے آنے والے دنوں میں یہ وہ اس طرح کر کے، تو اچانک سے ایسے لائف چینج ہوئی ہے نا کہ بالکل پتہ نہیں لگا۔ اور ایسے ہی دادی ماں کا بھی ایسے ہی ہوا تھا کہ بس 2 دن کے اندر اندر ہی نا، حالانکہ وہ بالکل ٹھیک تھیں، بس یہ تھا کہ جس دن ہاسپٹل لے کے گئے، جس دن طبیعت خراب ہوئی ہے دادی ماں کی، اس دن ان کو ہاسپٹل میں لے کے گئے تو اگلے دن دوپہر کو ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی۔ تو اس دن بھی دادی ماں کی دفعہ بھی ایسے ہی ہوا تھا کہ رات کو ہم 6-7 بجے ہاسپٹل لے کے گئے ہیں شام کو، اور وہ جو ادھر ٹریٹمنٹ چلتا رہا، نرسنگ سٹاف تھا صرف ایمرجنسی میں، انہوں نے اپنے انجیکشن لگائے، اپنی وہ ڈاکٹری ایک وہ کر رہے تھے، جو کہ غلط بات ہے، ٹھیک ہے۔ تو بہت ہی گھٹیا یہ ہاسپٹل والے، پرائیویٹ ہاسپٹل، ٹھیک ہے، سوری ٹو سے۔ تو لیکن اگلے دن صبح جا کے 11 بجے ڈاکٹر آیا، پھر ڈاکٹر نے بتایا جی ان کی کنڈیشن ٹھیک نہیں ہے، بس جو ہے چاند ہی گھنٹے ہیں۔ تو اتنے بس خیر اچانک وہ ایک واقعہ ہو گیا دادی می کا، اور ایسے ہی نانی میں کا بھی اچانک ہم لوگ سوچ رہے تھے کہ ہاسپٹل جائیں گے، ان کا ٹریٹمنٹ ہوگا تو پھر ہم لوگ وہاں سے واپس آ جائیں گے انہیں لے کے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ تو بس اچانک پھر ایسے ہی انسان کا ذہن جو ہے نا، انسان کیا سوچتا ہے اور پھر ساتھ کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ بزرگ بہت بڑی نعمت ہوتے ہیں گھر کی، ان کی ہمیشہ جو ہے کیئر کرنی چاہیے، ان کی عزت کرنی چاہیے۔ ایک جب انسان چلا جاتا ہے نا تو پھر اس کی قدر ہمیں اور زیادہ محسوس ہوتی ہے۔ نانی می مجھ سے بہت زیادہ پیار کرتی تھی، بہت زیادہ پیار کرتی تھی کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ تو ہے جب وہ مجھے پیسے دیا کرتی تھی نا، تو وہ پھر مجھے اپنا امی سے چھپ کے مجھے پیسے دیا کرتی تھی۔ اور دوسرا انہوں نے اتنی لمبی زندگی گزاری ہے، میری نانی اور دادی میرے دونوں سگی بہنیں تھیں۔ لوگ یہ پکچر دیکھ رہے ہوں گے اسکرین پہ، ابھی یہ شو رہی ہوگی آپ کے سامنے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، ان کی آخری منزل کو آسان کرے، جنت الفردوس میں انہیں جگہ دے، آمین۔ جب میں فری ہوا تو میں نے وہ چکوال والا ولاگ میں نے ایڈٹ کیا، پھر میں نے وہ اپلوڈ کیا، پھر دوسرا ولاگ ایڈٹ کرنا تھا اس کا گیدرنگ والا دوستوں کے ساتھ جو ہم لوگ گئے تھے لاسٹ ٹائم۔ تو اس کا میرے پاس اینڈنگ ویڈیو تو ہے نہیں تھی کہ میں اب اس کو لگاتا، تو پھر میں نے سوچا کہ چلو جو پارٹ ہے نا وہ میں ایڈٹ کر کے اپلوڈ کر دیتا ہوں، تو پھر بعد میں اپنے ویورس کو بتا دوں گا۔ بعد تقریباً جب میری نانی کی ڈیتھ ہوئی ہے تو اس کے 3-4 دنوں بعد حمزہ کی فلائٹ تھی، جو کہ میں پہلے اپنے ولاگس میں اکثر ذکر جو ہے میں کرتا رہتا تھا، لیکن میں نے پراپرلی میں نے یہ بات اوپن نہیں کی کہ حمزہ باہر جا رہا ہے UK۔ تو اس کا بھی دیکھیں نا کہ جب میں جس دن چکوال سے آیا تو میں نے اس دن سوچا کہ میں، اس دن بھی دعوت تھی، حمزہ نے دعوت کی ہوئی تھی ہم سب کی، پھر رات کو ہم لوگوں نے حمزہ کی دعوت کرنی تھی، ساتھ ایک اور دوست نعمان، اس کی بھی دعوت کرنی تھی، دونوں ماشاءاللہ UK پہنچ گئے ہیں۔ تو اس کے تقریباً 3-4 دنوں بعد حمزہ کی فلائٹ تھی UK کی، اور پھر نعمان نے جانا تھا تقریباً 2 دنوں بعد۔ تو وہ بس ولاگ نہیں بن سکا کہ بالکل میرا مائنڈ فریش نہیں تھا، لیکن گھر میں بھی آلریڈی مہمان وغیرہ تھے، سارے رشتہ دار، فیملی پوری تھی۔ تو حمزہ کا بہت زیادہ دل تھا کہ میں اسے سی آف کرنے جاؤں ایئرپورٹ تک۔ تو پھر میں حمزہ کو ایئرپورٹ سی آف کرنے گیا تو اس کا میں ولاگ نہیں بنا سکا، کافی زیادہ تھی پریشانی تھی، آپ لوگ جان سکتے ہیں کہ ریسنٹلی نانی کی ڈیتھ ہوئی تھی فیملی کے ساتھ، مطلب بزرگ تھی ہماری فیملی میں۔ 4 بہنیں تھیں، یہ میری نانی می، میری دادی می، اور ان کی 2 بہنیں اور تھیں، چھوٹی تھی سب سے۔ تو ان کی جو ہے بس بالکل ختم ہو گیا سب کچھ، بزرگ ہمارے چلے گئے، فوت ہو گئے ہیں۔ اور آپ لوگ اپنے بزرگوں کی بہت زیادہ عزت کریں، ٹھیک ہے، کیونکہ بزرگ جو ہوتے ہیں وہ بالکل بچوں کی طرح ہوتے ہیں، انہیں بہت زیادہ کیئر دینی چاہیے، ان کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ٹائم سپینڈ کرنا چاہیے۔ ہم لوگ نوجوان کچھ بھی نہیں ہے۔ میری دادی می مجھ سے اتنی بڑی مسٹیک ہوئی تھی کہ جب میں نے دادی می کا ولاگ میں نے بنانا تھا کہ میں ایک دادی می کا اور نانی می کا ایک کمبائنڈ میں ولاگ ایک بناؤں،
تاکہ وہ اپنی زندگی کی لائف کی جو اپنا پرانی باتیں بتائیں. سر دادی میں مجھے بتاتی تھیں کہ میں جب وہ 3 سال کی تھیں، دادی میں کی ایج 85+ تھی، اور جب دادی میں کو 85 ایج میں جب ان کو اپنی پچھلی جب وہ 3-4 سال کی تھی، ان کے ساتھ کیا ہوا، ان کے ابو فوت ہو گئے، ٹھیک ہے، چھوٹی سے تھیں، ٹھیک ہے. تب سے لے کر ان کو اپنی لائف کی ساری باتیں ان کو یاد تھیں. اور یہ ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے. آج کل کے نوجوانوں کو بالکل بھی ذہن میں جو ہے ابھی کل کی گزری پرسوں کی بات انہیں جو ہے ذہن میں نہیں آتی. تو یہ ایک بہت بڑا اپنا سرکل ہے. اور یہ لائف اس ٹائم نانی ماں کے فوت ہونے سے پہلے ظاہر بات ہے دادی ماں بھی فوت ہوئی تو آہستہ آہستہ بندہ اسٹیبل ہو جاتا ہے. اس ٹائم پیریڈ کے سرکل سے بندہ باہر نکل آتا ہے، لیکن آہستہ آہستہ پھر بندہ لائف کی طرف آ جاتا ہے. انسان جو ہے کیا سوچتا ہے اور پھر اچانک کیا ہو جاتا ہے. مل باڑ کے خوشی سے آپس میں رہنا چاہیے. آپ سب جو ہے بہت زیادہ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے ضرور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹھیک ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ. تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.